تو فرشتے کیا کہیں گے کہ دیکھ وہ جہنم کی کھڑکی ہے, دیکھ. سب سے پہلے اسے جہنم کی کھڑکی کھول کر جہنم دکھائی دی, جہنم دیکھ. تو یہ گھبرائے گی اللہ پاک, کہ تو دیکھ تو صحیح, اب وہ جہنم دیکھ رہی ہے, خطرناک قسم کی. یہ بات تیری سیٹ وہاں تھی لیکن تو نے دین کا کام کیا, نمازیں پڑھی, قرآن شریف کی تلاوت کی, روزہ رکھا, بھلا چنگا کام کیا, تو وہاں والی تیری سیٹ کینسل ہو گئی. اب دیکھ اس طرح تو جنت, اب تیری سیٹ یہاں اوکے ہو گئی, دکھائی دونوں دیں گے, جہنم بھی دکھائی دے گی. جب تو گھبرائے گا اللہ, یہ جہنم کے ہتھوڑے, جہنم کے ہتھوڑے, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تیری سیٹ وہاں تھی لیکن تو نے بھلا کام کیا تو وہ سیٹ کینسل, اور یہ جنت والی سیٹ تیری ریزرو ہو گئی اور اوکے ہو گئی. پھر فرشتے کہیں گے نم کما متل آبوس, جیسے دنیا میں کہیں گے دنیا میں دلہن سوتی ہے اس طریقے سے تو سو, لیکن قبر بھیجے گی ضرور, قبر دبائے گی. حدیث شریف میں آتا ہے جب قبر دبائے گی نا مرد مومن کو یا مومن عورت کو, تو وہ تکلیف دینے والی نہیں, وہ ایسا دبائے گی جیسے ماں اپنے بیٹے کا سر دباتی ہے. ماں اپنے بیٹے کا سر جو ہے نا ایسا نہیں دباتی کہ سر پھٹ جائے گا اس کا, دھیمے دھیمے محبت سے کہ قبر ایسا دبائے گی. اب یہ برزخ کا عالم شروع ہوا, اب حساب یوم سے فارغ ہو گئے, نیچے کھڑی ہے نماز روزہ, دو نیکیوں میں دو چیزوں کی شفاعت کل قیامت کے میدان میں زبردست ہوگی, ایک روزہ اور ایک قرآن. روزہ سفارش کرے گا اللہ پاک اس کو بھوکا رہا تھا, اللہ میں سفارش کر رہا ہوں روزہ, حدیث شریف میں آتا ہے روزہ سفارش کرے گا, اس لیے روزہ آدمی اچھی طریقے سے رکھے, کرم بازی والا نہیں. تو روزے میں جھوٹ بول رہا ہے, روزے میں غیبت بھی کر رہا ہے, روزے میں میاں جی لڑائی بھی کر رہے ہیں, جو روزے میں جو ہے لعنت بھی کر رہا ہے. جس آدمی کو گالی دینے کی عادت ہوگی یا جس مرد یا عورت کو لعنت کرنے کی عادت ہوگی, وہ حشر کے میدان میں حضور کی سفارش سے محروم رہے گا. حدیث شریف میں آتا ہے تجھے لعنت کرنے والے کہتے ہیں نا, ارے تیرا ستیہ ناش جائے, ارے تو تو ایسا اور تو تو ایسی, اور حدیث شریف آتا ہے کہ حشر کے میدان میں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے محروم رہے گا, وہ آدمی حضور سفارش نہیں کریں گے اسے. پھر جو ہے اللہ کا کوئی فضل متوجہ ہو جائے آخر میں, وہ بات اور ہے, لیکن شروع میں سفارش نہیں ہوگی اسے. کتنی خطرناک چیز ہے. اب وہ جو برزخ کا معاملہ شروع ہوا, یہ سب ساری نیکیاں کھڑی, نماز روزہ زکات حج سب, عمرہ اللہ کے راستے کی جد و جہد, راتوں کو اٹھ کر رونا, تہجد, یہ سب کھڑی. اب جہاں فرشتوں نے کہہ دیا نم کرو متل عروس, تو یہ جتنی نیکیاں ہیں نا یہ کہے گا الحمدللہ ہماری چھٹی. سب سے دور رہے گا صبر, جھیلا ہے وہ سب سے دور رہے گا, وہ آخر میں آئے گا آخر میں, اور نیکیوں سے مساوہ کر کے کہے گا میں آئی ہیلپ یو, تمہاری مدد کروں. تو نیکیاں کہیں گے اللہ کے بندے جب ٹائم تھا, یعنی جب فرشتے تھے تب کا ہے, یا بات یہ کہا بھی مجھے تو یہی حکم تھا کہ جہاں تم سب تھک جاؤ گے وہاں میری باری آئے گی. یہ کہنا اللہ کا شکر ہے معاملہ حل ہو گیا. اب یہ دیندار ہے کہ اس کے ملنے جلنے والی جو روحیں ہیں دینداروں ملنے کے لیے آئیں گی. السلام علیکم, وعلیکم السلام, ماشاء اللہ, ارے بتاؤ اس کا کیا حال ہے, خیر خبر, میرے بیٹے کو دیکھا, میری بیٹی کو دیکھا, میرے بھائی کو دیکھا, تو ساری کارگزاری اب ہو رہی ہے. پوچھ کہیں گے ہاں ہاں بہت اچھے ہیں, بہت اچھی حالت میں, اچھے چلے بھی لگاتے ہیں, تین چلے بھی لگاتے ہیں, مزیدار جماعت میں بیٹھتے ہیں, قربانی بھی دیتے ہیں, ساری جو دنیا کی کارگزاری. پھر باتوں باتوں میں تو وہ غلط, وہ فلا آیا کہ ارے وہ تو نہیں آیا, وہ کہاں وہ فلا, تو کہے گا جو ہو وہ اگر نہیں پہنچا ہے تو پھر وہ جہنم لے گیا. لیکن نیک لوگوں کو روحیں جمع ہو جاتی ہیں برزخ میں. نیک لوگ جو ہے نا جتنے پہچان والے, اسی میں علماء نے کیا لکھا ہے, دوست رکھو تو کن کے ساتھ رکھو بھائی, ارے بتاؤ تو صحیح. حشر کے میدان میں سارے روز رشتے اور دوستیاں ختم ہو جائیں گی.
خاطر میں کہ سب کے رشتے دوستی ختم. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. سارے دوستی ختم. بعض دوست ہوتے ہیں دسترخانی, بعض آدمی دوستی کرتا ہے دسترخانی, دسترخانی دوست ہوتے ہیں. آپ کا دسترخوان ہے, جیب گرم ہے, آپ خوب ماشاء اللہ چائے پلاتے ہیں. بعض لوگوں کو دوستی کتنی, پانچ روپے کی چائے کی, کتنے کی چائے ملتی ہے, پانچ روپے کی ملتی ہوگی, تین روپے کی ملتی ہوگی, یا روپے کی ملتی ہوگی, جتنے بھی ملے بس ان کو چائے پلا دو آپ کا دوست. اور جس دن سے آپ نے چائے پلانی چھوڑ دی وہ دوستی بھی گئی. یہ دسترخوانی وہ وہاں کام نہیں آتے. اور بعض دوست ہوتے ہیں آزادی کہ وہ بھی کام نہیں آتے. اور بعض دوست ایسے ہوتے ہیں کہ اسی نے کہا بھلو کے ساتھ معاملہ رکھو تاکہ یہ متقی میں جو دوستی ہوگی وہ وہاں باقی رہے گی. یہ قرآن میں ساری روحیں جمع ہوتی ہیں, باتیں کرتی ہیں باتیں, اور کہتے ہیں کہ فلاں فلاں کا کیا حال ہے بس. اور ایک حدیث سن لو, ایک حدیث سنو, ایک حدیث سنو. میں حدیث کہہ کے کہہ رہا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو نیک مرد یا عورت مر مرا کر قبر میں چلے جاتے ہیں تو جس طریقے پر امت کے نام اعمال حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش ہوتے ہیں پیر اور جمعرات کے دن, کبھی کو حضور پر پیش ہوتے ہیں کہ آج فلاں نے یہ کام کیا یہ کیا, اسی طریقے پر جو نیک لوگ ہوتے ہیں ان کے بیٹے بیٹیوں کے اعمال بھی قبر میں انہیں پتا چلتا رہتا ہے. بیٹا چلے میں گیا تو قبر میں پتا چل گیا میرا بیٹا چلے میں گیا. بیٹا جو ہے وہ حج میں گیا تو قبر میں پتا چل گیا گا میرا بیٹا حج میں گیا. اس لیے میں دعا میں کیا کہتا ہوں, اے اللہ جو مرحومین ہیں رشتے دار ہیں وہ قبروں میں انتظار میں ہیں کہ ہمارے لیے کوئی دعا کرتا ہے کہ نہیں کرتا. ان مجلس کو انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہاں میرا بیٹا نواب مسجد میں گیا, دعا میں شروع ہوا ہے. تیرا بیٹا جو ہے وہ قرآن پڑھتا ہے, جب فرشتے کہتے رہتے ہیں کہ دیکھ بہت اچھا ہے تیرا لڑکا, تیری بیوی بہت اچھی, تیرا شوہر بہت اچھا, دیکھ لیجیے یہ نیک. ایک حدیث مجموع زوائد کی حدیث ہے کہ وہ جیسے حضور پر نام اعمال تھے امت کے, تو پوری امت کے, لیکن اس کے رشتے داروں کے نام اعمال فرشتے بتاتے رہتے ہیں, یہ کیا یہ کر رہا یہ کر رہا یہ کر رہا, یہ دن دار. اچھا اب جو ہے قیامت تک اب یہ سو رہا ہے, کسی قسم کا کوئی ٹینشن نہیں. اب قیامت کا دن جب آئے گا تو روایت نہیں ہے کہ قبر سے جو اٹھا یہ دیندار مرد دیندار عورت قبر سے جو اٹھے, نیکیاں کھڑی ذکر کیا ہے سبحان اللہ آگے آ گیا سبحان اللہ, الحمدللہ یہ پیچھے, لا الہ الا اللہ یہ دہنی طرف, اللہ اکبر یہ بائیں طرف, درود شریف اوپر, روزہ آگے, نماز اس طرف, ساری اب یہ ساری نیکی نے اسے گھیر لیا اور قرآن نے اس کے ہاتھ پکڑ لیا. اگر قبر میں جو رکھا جائے گا تو اس کے ساتھ کوئی رہے گا نہیں, لیکن قرآن, یہ قرآن خوبصورت شکل میں انسان کے کفن اور بدن کے درمیان آ کے بیٹھ جائے گا. فرشتے کہیں گے ارے بھیا آپ کون ہو آپ, یہ مردے کے ساتھ زندہ کیسے آ گیا, یہ مرون کے ساتھ اس کے میت کے ساتھ یہ زندہ کیسے, اخرج نکل. تو قرآن کہے گا عمل قرآن, عمل قرآن, میں قرآن ہوں, اس نے مجھے دنیا میں نہیں چھوڑا, میں جنت میں پہنچا بغیر اس کو نہیں چھوڑوں گا. بتاؤ کتنا وفادار ہے قرآن. قرآن نہیں سیکھا ہو تو سیکھو, قرآن اگر آپ نے نہیں سیکھا ہے تو سیکھو, اپنے بچے کو بس سیکھو, دل پڑے لکھی ہے تو اس سے سیکھو. قرآن کہے گا انا کثیر مطاع, کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ قرآن ہاتھ پکڑے گا, باقی نیکی ہاتھ بھی پکڑیں گے, وہ تو دائیں بائیں اکرام کے طریقے سے, لیکن قرآن ہاتھ پکڑے گا. اور جہاں قرآن خوبصورت شکل میں, اور قرآن نے جہاں ہاتھ پکڑا حشر کے میدان میں اور یہ چھاڑ کے ساتھ چلا, تو سارے فرشتے کہیں گے کہ او ہو یہ تو کوئی وی آئی پی آ رہا ہے, کہ یہ تو دیوان الملک, میں عربوں میں کہتا ہوں یہ دیوان ملک کہ یہ تو کوئی بادشاہ کا خاص خصوصی مہمان آ رہا ہے. قرآن حتیٰ کہ جبریل بھی کہیں گے بھی اسے چھوڑو مت, یہ تو کوئی خاص آدمی ہے. اللہ کے دربار میں یہ قرآن لے جائے گا اور اللہ تعالیٰ کہیں گے
کہ بتاؤ کیوں آئے ہو، کیا بات ہے؟ قرآن کہے گا اللہ پاک